अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शजर न्याज़ी। इस राउंड अप में आपको खुशामदीद। नाज़रीन, कल की अहम तरीन पेशरफ आलमी सतह पर संजीदगी और तहफ़्फ़ुज़ात दोनों को जन्म दे रही है। कल व्हाइट हाउस में होने वाली सदर डोनाल्ड ट्रंप और इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस ने एक 20 नुकाती अमन मंसूबे का ऐलान किया है, जिसे वो गजा तनाज़े का हल करार दे रहे हैं। इस मुआहदे का बुनियादी ढांचा एक आर्जी हुकूमत, हथियारों की जब्ती, इंसानी इमदाद की आमदो रफ्त और सिक्योरिटी और माशी तामीर नौ के इक़दामात पर मुहित है। मगर सबसे अहम नुक्ता यह है कि अगर हमास इस प्लान को कबूल ना करे तो ट्रंप ने वाज़ेह किया है कि अमेरिका इसराइल की पूरी हमायत करेगा, यानी कि अगर हमास मज़ाहमत करे तो इसको मुश्किल रास्ता अपनाना पड़ेगा। कुछ अहम नुकात जो इंतहाई काबिल गौर है, उनमें गजा का इंतज़ाम एक आर्जी गैर सियासी कमेटी के सुपर्द किया जाएगा, जिसकी निगरानी एक बोर्ड ऑफ पीस करेगा, जिसकी सदारत ट्रंप करेंगे। इसराइल अपनी फौजी दखल अंदाजी कम करेगा, मगर वो अब भी सिक्योरिटी नुक्ते नज़र से जिम्मेदार रहेगा, मगर गजा को मुकम्मल तौर पर कब्जे में नहीं लेगा। मंसूबा ये कहता है कि किसी को गजा छोड़ने पर मजबूर नहीं किया जाएगा और अगर कोई चाहे तो वहां से जाने और वापस आने का हक रखेगा। ये मंसूबा बुनियादी तौर पर दो रियासती हल के ज़ाविये को तक़वियत देने की कोशिश है, यानी इसराइल और फ़लस्तीन का वजूद मुमकिन हो, मगर ऐसा वजूद जो अस्करी तौर पर बेहथियार हो और जिसकी क़यादत मुस्तहकम और शफाफ हो। सबसे अहम यह कि प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ट्रंप ने यह खबरदार किया है कि अगर हमास मंसूबे को कबूल ना करे तो हम इसराइल के साथ हैं और इसे मंसूबे को तस्लीम करना होगा, वरना नताइज का सामना करना पड़ेगा। इसके बाद नेतन्याहू ने भी इस बात पर जोर दिया है कि अगर मुआहिदा मुस्तरद हुआ तो सख्त रास्ता अपनाना पड़ेगा। दुनिया भर खसूसन मुस्लिम ममालिक की जानिब से इस पर मुख्तलिफ रद्द अमल सामने आया है। कुछ ने इस मंसूबे को उम्मीद की किरण करार दिया है कि ये गजा और फ़लस्तीनी इलाकों की तबाही के बाद नया आगाज हो सकता है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से गजा जंग के खात्मे के लिए ट्रंप के अमन मंसूबे का खैर मकदम किया गया। बरतानवी नशरियाती इदारे BBC ने रिपोर्ट किया है कि अमरीकी, बैरूनी और इसराइली मीडिया में शाया होने वाले मंसूबे की लीक शुदा कॉपियों के मुताबिक अमरीकी सदर के अमन मंसूबे में ये शर्त रखी गई है कि हमास और इसराइल के दरमियान मुआहिदा तय पाने के 48 घंटों के अंदर तमाम यरगमालियों को रिहा किया जाएगा। उनकी वापसी के बाद इसराइल उम्र कैद की सजा काटने वाले सैकड़ों फ़लस्तीनी कैदियों को आज़ाद करेगा। अमन के लिए आमादा होने वाले हमास के अरकान को आम माफ़ी और गजा से महफूज रास्ता दिया जाएगा और इस ग्रुप का मुस्तकबिल में इलाके में कोई किरदार नहीं होगा। नीज़ हमास के तमाम अस्करी ढांचे तबाह किए जाएंगे। अलबत्ता हमास की जानिब से इस अमन मुआहिदे पर अब तक जो मौक़िफ़ आया वो ये है कि उन तक गजा अमन प्लान के नुकात ऑफिशियली नहीं पहुंचाए गए। जब पहुंचेंगे तो वो उस पर गौर करेंगे। क्या हमास ट्रंप का अमन मुआहिदा कबूल करेगा? क्या अरब ममालिक हमास को दो रियासती हल और हथियार फेंकने पर आमादा कर पाएंगे? मौजूदा अमन मुआहिदे के मुताबिक फ़लस्तीनी रियासत में फ़लस्तीनियों की खुद मुख्तारी किस हद तक कायम रहेगी? इस सब पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है सरदार मसूद अहमद खान, साबिक सफ़ीर रह चुके हैं अमेरिका में भी। आपको वेलकम करते हैं राउंड अप में। सर, आपके नज़दीक अमन मुआहिदे के 20 नुकात किस हद तक काबिल अमल है, फीजिबल है? क्योंकि सबसे अहम सवाल तो अभी भी बरकरार है कि इस मुआहिदे के तहत भी फ़लस्तीन को मुकम्मल खुद मुख्तारी तो नहीं दी जा रही, तो क्या हमास ऐसे मुआहिदे को एक्सेप्ट करेगा? हमास इसके ऊपर गौर कर रहा है और उसका भी रद्द अमल नहीं आया, लेकिन इत्तलात ये हैं कि जब ये गुफ्तगू शदीद हो रही थी और यानी नेतन्याहू और सदर ट्रंप की मुलाकात से पहले भी जब ये 20 नुकाती फार्मूला तैयार किया जा रहा था, तो कतर और मिस्र के सहूलतकार जो थे, फैसिलिटेटर्स थे, वो ये कागजात सारे के सारे हमास को देते रहे हैं। हमास का रद्द अमल आना बाकी है। इसमें एक अहम नुक्ता यह है कि हमास को खारिज किया जा रहा है, हर चीज़ से उसे गैर मसल्ला किया जाएगा और उसको गवर्नेंस स्ट्रक्चर से खारिज किया जा रहा है। कुछ इस तरीके से भी अंदाज़ा होता है कि पैलेस्टीनियन अथॉरिटी का भी कोई ख़ास रोल नहीं होगा, क्योंकि इसराइल ने इस सिलसिले में पैलेस्टीनियन अथॉरिटी और पैलेस्टीनियन स्टेटहुड के बारे में अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया गया है। तो एक इंटरिम सेटअप बनाया जा रहा है, जिसका सिर्फ जो फौरी तौर पर फ़ायदा नज़र आ रहा है वो ये है कि जंगबंदी होगी, मुस्तकिल जंगबंदी होगी और गजा के लोगों के ऊपर जो आफत टूटी हुई है, जो जेनोसाइड और कत्लेआम वहाँ और उसको उसमें वक्फा आएगा। यानी मुस्तकिल जंगबंदी अगर होगी तो वक्फा नहीं, बल्कि हो सकता है मुस्तकिल तौर पर बंद हो जाए, लेकिन वहाँ एक इंटरिम स्ट्रक्चर होगा और वो इंटरिम स्ट्रक्चर जो है
اس کو فلسطینی نہیں تشکیل دیں گے، بلکہ اس کو جو ہے یہ جو نیا سیٹ اپ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے زیر سرکردگی ہوگا، اور جس میں ٹونی بلیئر ایک بہت کلیدی کردار ادا جی کریں گے، وہ طے کریں گے کہ وہاں کی گورننس کے لیے، ڈے ٹو ڈے گورننس کے لیے کس کو نامنیٹ کیا جائے۔ تو اس کا مطلب یہ کہ ابھی یہ فلسطینیوں کے حق خود ارادیت کی طرف قدم نہیں ہے، ان کی خود مختار ریاست کی طرف قدم نہیں ہے، بلکہ جو اس سے جڑے ہوئے معاملات ہیں ان کو حل کرنے کی کوشش جنگ کی جا بندی اور رہی ہے۔ تعمیر نو کی اور باتیں ہو رہی ہیں، اسرائیل نے یہ ملبہ بھی کہا ہٹانے ہے کی۔ کہ سلامتی بالکل جی، صحیح۔ اسرائیل نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ عمومی سلامتی کا وہی ذمہ دار ہوگا جو عام طور پہ اس کی جو ہے ایک قابض ملک کی حیثیت سے، اس کی قانونی حیثیت ہے جو مقبوضہ فلسطین میں ہے، اور اب جو ہے وہ ایکسٹینڈ ہو جائے گی حماس میں بھی۔ تو امن کی جب بات ہو رہی ہے، جنگ بندی کی بات کی جا رہی ہے، تو اوبویسلی حماس کو قائل کرنے کے لیے یہ ٹاسک مسلم ممالک کو دیا گیا ہے کہ آپ کنونس کریں حماس کو کہ وہ ہتھیار دے دے۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ کنونس کر پائیں گے حماس کو اس بات پہ کہ وہ ہتھیار چھوڑ دیں؟ کیونکہ ایک ایران ہے جس سے امید کی جا سکتی ہے کہ وہ شاید نیگوشیٹ کر سکے حماس کے ساتھ، بٹ ایران تو اس معاہدے میں شامل ہی نہیں ہے۔ دیکھیے، اگر تو حماس نہ مانا اور اس کے بعد جو ہے عرب ممالک اسے قائل نہ کر سکے، تو پھر جو دوسرا راستہ یہ ہے کہ جنگ جاری رہے گی۔ اور عرب ممالک جو ہے اس میں سمجھتا ہوں کہ ان میں سے ان میں یہ اعتماد ہوگا، بالخصوص میں سعودی عرب کا ذکر کرنا چاہتا ہوں کیونکہ سعودی عرب اس پروسیس کو، اس ڈپلومیٹک پروسیس کو سٹیئر کرتا رہا ہے، تو اور وہ جو ہے اس میں ہمیشہ جو ہے پیش رہا ہے۔ اس کی یہ جو سفارتکاری ہے یہ پچھلے کئی سال سے جاری ہے، اور اس مرتبہ انہوں نے صدر ٹرمپ کے ساتھ بھی براہ راست محنت کی، اور جب انہیں ایک مرتبہ یہ بالکل احساس ہو گیا کہ صدر ٹرمپ ان کے علاقے کو اور خلیجی ریاستوں کو سلامتی نہیں دے سکتے، تو ان پاکستان کے ساتھ مشترکہ دفاعی معاہدہ بھی کر لیا۔ تو اس وجہ سے اس وقت جو ہے، ویسے کہنے کو بہت سے ملک شامل ہیں، اس میں مصر بھی ہے، قطر بھی ہے، اور دوسری خلیجی ریاستیں بھی جو ہیں ان کے انٹرسٹ ہیں، لیکن جو اہم ملک ہے وہ سعودی عرب ہے، اور سعودی عرب جو ہے وہ اگر حماس کو نہ آمادہ کر پایا تو یہ معاہدہ آگے نہیں چل سکے گا، کیونکہ وزیر اعظم نتن یاہو نے دھمکی دی ہے کہ اگر حماس نہ مانا، یعنی انہوں نے ایک الٹیمیٹم دے دیا کہ اگر نہ مانا تو یہ جو ان کی طرف سے جنگ ہے یا جارحیت ہے وہ جاری رہے گی۔ اور پھر یہ بھی کہا گیا ہے، پیس پلان میں بھی یہ ہے کہ وہ جو وہاں سارے کا سارا جو نظام ہے، خود صدر ٹرمپ نے کہا ہے کہ جو حماس کا انفراسٹرکچر ہے یا اس کے بعد جو ٹنلز موجود ہیں ان کو تباہ و برباد کر دیا جائے گا۔ یہ بھی واضح نہیں ہے کہ جب یہ تعمیری نو کا کام شروع کریں گے تو اس میں کس کو آباد کریں گے، یعنی جو ڈسپلیسڈ پیلسٹینینز ہیں، غزنز ہیں، جو اسرائیل کی تباہ کن بمباری کی وجہ سے بے گھر ہو چکے ہیں، اور ایک کونے سے دوسرے کونے پہ جو ہے وہ مارے پھر رہے ہیں، اور ان میں سے جو ہے 60 لاکھ 66 لاکھ کے قریب لوگ جو ہے شہید ہو چکے ہیں، میرا خیال ہے کہ 1.5 لاکھ کے قریب لوگ بہت شدید زخمی ہیں۔ بالکل، ان کا نقصان تو سب سے بڑا ہوا ہے، اور اس کا مداوع تو اتنا آسان نہیں ہے۔ سر، جس دو ریاستی حل کی بات کی جا رہی ہے اس میں اگر بالفرض حماس اسے تسلیم کر لیتا ہے تو اگلا مرحلہ تو واضح طور پر یہ بنتا ہے کہ مسلم ورلڈ بھی اسرائیل کو ایک ریاست تسلیم کرے۔ کیا یہ اتنا آسان ہو پائے گا مسلم دنیا کے لیے؟ مسلم دنیا کے بہت سے ملکوں نے اسرائیل کو پہلے سے تسلیم کیا ہوا ہے، جس میں عمان ہے، بحرین ہے، متحدہ عرب امارات ہیں، اس کے علاوہ جو ہے اردن نے تسلیم کیا، اور مصر نے تسلیم کیا، بہت سے ترکی کے ہیں، ترکی ہمارا بہت قریبی دوست ہے، اس نے بھی تسلیم کیا ہوا ہے۔ یہ جو ہم جیسا ملک ہے، پاکستان جو ہے، اس نے یہ اصولی موقف لیا ہے، قائد اعظم کی ہدایت تھی، قائد اعظم کی بصیرت تھی، اور اس کے بعد جو ہے ہم اس موقع پہ قائم رہے ہیں کہ فلسطینیوں کو ان کا حق خود ارادیت دیا جائے، اور ان کو ایک آزاد اور خود مختار ریاست دی جائے۔ اس کے سلسلے میں اقوام متحدہ کی 3/4 ممبرشپ نے یہ انڈورس کر دیا ایک فلسطینی ریاست کو۔ آگے مسئلہ یہ ہے کہ وہ تو مطلب ہے، لیکن اس سے سیکیورٹی کونسل میں جانا ہے، صرف سیکیورٹی کونسل فیصلہ کر سکتی ہے اس کو وہاں، اور امریکہ کا ویٹو ہے، امریکہ نے اب تک جو ہے اجازت نہیں دی
کہ فلسطین کو بحیثیت ریاست تسلیم کیا جائے، ہوں، لیکن اتنے ممالک نے اسے تسلیم کر لیا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا اس کے ریاست قائم کرنے کے لیے جو شرائط ہوتی ہیں وہ فلسطین پوری کر سکے گا یا نہیں، اسرائیل کی قبضے کی وجہ سے؟ ہوں، اس میں کہ ایک متصل ریاست ہو، وہ خود مختار ہو، اپنا دفاع کر سکے، اور جو بارڈرز اس کی پری 1967 ہوں، یہ وہ کچھ شرائط ہیں۔ اور خاص طور سے کانٹیگیوٹی، ہوں، جو ہے کانٹیگیوٹی آف دا ٹیریٹری، اور ایک اس میں ایک اور یہ ہے کہ جو 7 لاکھ اسرائیلی غیر قانونی طور پر بستیاں آباد کر چکے ہیں مقبوضہ فلسطین میں، ان کا کیا ہوگا؟ اور غزہ میں تو نہیں کہیں جو ہے نئے سرے سے غیر قانونی آباد کاری شروع ہو جائے گی۔ صحیح۔ تو سر، کل پریس کانفرنس میں صدر ٹرمپ نے وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل کا خصوصی تذکرہ کیا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ٹرمپ کو کیا ضرورت پیش آئی کہ وہ پاکستان کا ذکر کرے، حالانکہ پاکستان تو عرب ممالک میں سے بھی نہیں ہے؟ اس کا ایک پس منظر ہے، کیونکہ جب جنرل عاصم منیر کی صدر ٹرمپ سے ملاقات ہوئی تھی وائٹ ہاؤس میں، ہوں، وہ ایک ٹرننگ پوائنٹ تھا۔ اس کے بعد جو ہے دونوں ممالک بہت قریب آئے، اور اس کے بعد جو ہے پاکستان کے نائب وزیر اعظم اور مارکو روبیو سیکرٹری آف اسٹیٹ، ان کے درمیان مذاکرات ہوئے۔ انہوں نے دو طرفہ ایجنڈا بھی سولیڈیفائی کیا، اور اس کے بعد انہوں نے یہ بھی طے کیا کہ پاکستان جو ہے خطے میں کیا امن و سلامتی کے لیے رول ادا کرے گا۔ ہوں، مارکو روبیو نے پاکستان کا شکریہ ادا کیا تھا کہ ایران اور یونائٹڈ اسٹیٹس کے درمیان سفارتی گفتگو کو آگے بڑھانے میں پاکستان نے اپنا بہت ہی قابل ستائش کردار ادا کیا ہے۔ ہوں، اور اس کے بعد یہ تھا کہ پاکستان ان ممالک میں شامل تھا، ان 8 ممالک میں شامل تھا جنہوں نے صدر ٹرمپ سے براہ راست گفتگو کی۔ ہوں، یہ اس دن کی بات ہے جس دن صدر ٹرمپ نے جنرل اسمبلی سے خطاب کیا تھا۔ اس شام جو ہے 8 ممالک تھے، جس میں 4 عرب ممالک تھے، جس میں اردن ہے، امارات ہیں، سعودی عرب اور قطر، اور اس کے بعد پاکستان، ترکی، مصر اور انڈونیشیا۔ تو انہوں نے صدر ٹرمپ کو قائل کرنے کی کوشش کی تھی، اور ان سے بلکہ اپیل بھی کی تھی کہ وہ اپنا موقف بدلیں اور اس میں لچک پیدا کریں اور جنگ بندی کروائیں، کیونکہ اسرائیل جو ہے صرف امریکہ کی حمایت کی وجہ سے ہوں، اور غیر مشروط حمایت کی وجہ سے جینوسائیڈ کر رہا ہے غزہ میں۔ تو اس کے بعد یہ فارمولہ وجود میں آیا ہے۔ اسٹیو وٹکاف نے اس کا خاکہ جو ہے وہ ان ملکوں کو پہلے سے ہی کنوے کر دیا تھا، لیکن اب جو ہے اب اس کی ایک ٹھوس شکل سامنے آئی ہے، تو اس لیے انہوں نے ذکر کیا ہے، کیونکہ ٹھیک۔ اس میں جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ اس کی وائٹ ہاؤس میں دوبارہ جب ملاقات ہوئی ہمارے وزیر اعظم کی اور ہوں، فیلڈ مارشل عاصم تو منیر پھر بھی صاحب کی، انہی پوائنٹس پہ تو اس ڈسکشن میں ہوئی یہ ہوگی دوبارہ ڈیفینیٹلی۔ بالکل صحیح۔ زیر سر، بحث آیا۔ ٹرمپ صاحب نے ایک اور چیز بھی، ایک اور بات کا بھی ذکر کیا اپنی پریس کانفرنس میں، کہ وہ اسرائیل کی ریاست کو گولان کی پہاڑیوں تک تسلیم کرتے ہیں۔ سر، گولان کی پہاڑیاں تو شام کا علاقہ ہے جو بارڈر پر موجود ہے، یہ تو واضح طور پر ٹرمپ اسرائیل کی حدود کو نہیں بڑھا رہے۔ درست کہا آپ نے، یہ ویسے انہوں نے پہلی مرتبہ نہیں کیا۔ انہوں نے اس سال کے آغاز میں ایک اس قسم کا پہلے ہی بیان دے چکے ہیں کہ گولان جو ہے مقبوضہ علاقہ ہے، کہ وہ اسے اسرائیل کی ٹیریٹری کا حصہ مانتے ہیں۔ ہوں، ابھی دیکھنا یہ ہے کہ اسرائیل کا یہ تو ابھی وہ جو ہے دنیا کے پریشر اور امریکی پبلک کے پریشر کی وجہ سے، اور جو دنیا کے شہری ہیں ان کے پریشر کی وجہ سے، اسرائیل اپنے موقف سے یا اپنے آپریشن سے تھوڑا سا پیچھے ہٹنے کے لیے تیار ہوا ہے۔ ہوں، لیکن اپنی جگہ پہ یہ بحث جاری ہے کہ نتن یاہو وسیع تر اسرائیل یا گریٹر اسرائیل کے لیے کام ہوں، کرنا چاہتے ہیں، اور اس کی ٹیریٹری کی حدود جو ہے وہ گولان، لبنان، اس کے علاوہ جو ہے سیریا کے کئی علاقے، مثلا دروز ٹیریٹری ہے، کرد ٹیریٹری ہے، ان کو حصے بکھرے کر کے ان میں سے کچھ حصوں کو اپنے ساتھ ملانا چاہتے ہیں، عراق کا کچھ خطہ جی، اور سعودی عرب کا کچھ خطہ۔ میرا خیال ہے کہ یہ جو معاہدہ کیا گیا ہے، اس میں جو عرب ممالک ہے ان کا ایک مطمع نظر یہ ہے کہ کسی طریقے سے دے پش اسرائیل بیک، ہوں، اور اسے اپنی حدود تک محدود رکھیں۔ لیکن یہ گولان ہائٹس کا شاید صدر ٹرمپ کو ریٹریٹ کرنا اس لیے ضروری تھا کہ کہیں اس میں یہ دوبارہ سے غلط فہمی نہ پیدا ہو جائے کہ امریکہ نے گولان کو اسرائیل کی ٹیریٹری کا حصہ
قبول نہیں کیا یا مانا نہیں ہے۔ ٹھیک سر، سب سے اہم پوائنٹ نمبر 19 ہے، جہاں باقاعدہ ایک پوائنٹ پر آ کر آزاد فلسطینی ریاست کا ذکر ٹرمپ نے کیا ہے۔ اس میں لکھا ہے کہ جب غزہ کی تعمیر نو آگے بڑھے گی اور فلسطینی اتھارٹی کا اصلاحاتی پروگرام دیانتداری سے نافذ کیا جائے گا تو ممکن ہے کہ ایسے حالات آخرکار میسر آ جائیں جو فلسطینی عوام کی خواہشات کے مطابق ان کی خود ارادیت اور ریاست کے قیام کے لیے ایک معتبر راستہ فراہم کریں، جسے ہم فلسطینی عوام کی آرزو کے طور پر تسلیم کرتے ہیں۔ سر، یہ ہم نے پہلی بار دیکھا ہے کہ امریکہ تحریری طور پر خود مختار فلسطینی ریاست کے قیام کو تسلیم کرنے جا رہا ہے۔ آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ کیونکہ اسرائیلی وزیر اعظم نے تو کہہ دیا ہے کہ امریکی صدر سے ملاقات کے دوران فلسطینی ریاست پر اتفاق نہیں ہوا، انہوں نے تو اس چیز کو ڈینائی کیا ہے۔ آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ آپ نے صحیح نشاندہی کی ہے کہ ایک طرف امریکہ نے اس کا اشارہ دیا ہے، بہت محتاط اور مشروط سا اشارہ کیا ہے، کہ آپ نے دیکھا کہ آپ نے جو کہہ رہے تھے تو اس میں اگر کا لفظ ifs and buts کے بہت سے شامل ہیں، جی، اور اسرائیل نے اس پروپوزیشن کو یکسر مسترد کیا ہوا ہے۔ تو یہ جو ہے یہ یعنی مطلب یہ ہے کہ اسے آپ امریکہ کی 100% کمٹمنٹ نہ سمجھیں، اسے کنڈیشنل کمٹمنٹ ہے، اور وہ کنڈیشنز پوری ہوں گی یا نہیں امریکہ کے نقطہ نظر سے یہ الگ بات ہے۔ اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ جو ایپیک ہے یا جو اسرائیلی لابی ہے وہ امریکہ میں بہت مضبوط ہے، اس کا سینٹ کے اوپر، ہاؤس آف ریپریزنٹیٹیوز کے اوپر، اس کے بعد ایڈمنسٹریشن میں، تمام کلیدی اداروں میں، تمام حساس اداروں میں اس کا بہت اثر و رسوخ ہے، اور الیکٹوریٹ بھی جو ہے وہ بھی جو اسرائیل کے جس طریقے سے جو دیا ہوا روڈ میپ ہوتا ہے اس کے مطابق آگے جاتی ہے۔ الیکٹوریٹ کچھ آزاد ہو رہی ہے، اور خود صدر ٹرمپ کی میگا بیس سے بہت سی ایسی آوازیں، اسرائیل مخالف آوازیں اٹھ رہی ہیں، نتنیاہو مخالف آوازیں اٹھ رہی ہیں، تو لیکن دنیا کا بھی پریشر تھا کہ امریکہ کے جو سارے کے سارے مغربی یورپ کے حلیف ہیں، یا کینیڈا اور آسٹریلیا اور لاطینی امریکہ میں ان کے جو حلیف تھے، انہوں نے تسلیم کر لیا ہے فلسطین۔ پہلے جو ہے تیسری دنیا کے ممالک نے زیادہ کیا تھا، یہ اسلامی ممالک نے، تو اس کی وجہ سے انہوں نے کیا ہے، لہٰذا انہوں نے اسے مشروط کیا ہوا ہے تاکہ اسرائیل کو مکمل طور پر ایلینیٹ نہ کرے۔ ابھی کافی سارے if and buts ہیں، بالکل صحیح سر۔ اور یہ بھی بہت بڑا سوال ہے کہ اسرائیل کی گارنٹی کون لے گا کہ وہ ایسی کوئی اس معاہدے کو توڑے نہ۔ بہت شکریہ، میں مستقل مندوب اور چین اور امریکہ میں سفیر بھی رہ چکے ہیں سردار مسعود احمد خان ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ نے گفتگو سنی۔ اس سب پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سربراہ تحریک جوانان پاکستان عبدالحمید گل، آپ کو ویلکم کرتے ہیں راؤنڈ اپ میں۔ سب سے پہلے تو سر، آج ایک تاریخی موقع ہے پاکستان کا، فتح 4 کروز میزائل کا کامیاب تجربہ ہوا ہے، اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ اور پھر آگے ہم بات کریں گے غزہ کے حوالے سے بھی، پہلے اس پہ بتائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت بہت پاکستانی قوم کو مبارک ہو۔ فتح 1 اور فتح 2 جو تھے، انہوں نے بھارت کے اندر جو میرے خیال میں تباہی مچائی ہے، بھارت جو ہے وہ یاد رکھے گا۔ اس سے پھر پاکستان کے جو میسائل کی کوالٹی تھی، پریسیجن تھی، اور جو ہماری کیپیبلٹی تھی، جو مختلف وار ہیڈز لے جانے کی، وہ بھی بھارت کے اوپر واضح نظر آ گئی اور پوری دنیا نے دیکھ لیا۔ اور پاکستان کا جو پروگرام ہے اس کو بھی لوگوں نے بہت ہی قدر کی نگاہ سے دیکھا، اور یہی وجہ ہے کہ ہمارا اسٹریٹجک پلاننگ ڈویژن جو ہے اس نے آج فتح 4 کا جو ایک کامیاب تجربہ کیا، جو کہ میرے خیال میں سرفیس ٹو سرفیس ایئر میسائل ہے، یہ ایک بہت ہی اہمیت کا تجربہ ہے۔ میرے خیال میں سب سے بڑی بات جو میسائل ٹیکنالوجی کے اندر ہوتی ہے وہ پریسیجن ہوتی ہے، یعنی کہ پن پوائنٹ ایکوریسی کے ساتھ۔ دوسری جانب جو ہے وہ بھارت کے، اگر آپ اگنی کو دیکھ لیں یا پرتھوی کو دیکھ لیں، کہاں پاکستان کی ٹیکنالوجی ہے اور کہاں جو ہے وہ بھارت کھڑا ہوا ہے۔ اس لیے خطے کے اندر جو توازن ہے، جو کہ میسائل کے اندر ہمارا، میرے خیال میں وہ پاکستان کی اب تو راکٹ کمانڈ بن چکی ہے، اور پاکستان راکٹ کمانڈ جو ہے وہ ایک بہت ہی اہمیت کے حامل ہے۔ یہ پوری ایک کور کمانڈ کے برابر کر کے ہے، اور راکٹ کمانڈ کے اندر یہ جتنے بھی میسائل بیٹریز ہیں اور جو میسائل سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں وہ شامل ہوتی ہے۔ تو میرے خیال میں سب سے پہلے تو اسٹریٹجک پلاننگ ڈویژن کو مبارکباد ہو۔ پاکستان کے جتنے بھی جو ادارے ہیں، جوائنٹ سروسز ہیڈ کوارٹر ہے، اور دیگر افواج پاکستان کو، تمام سائنسدانوں
को ये यकीनन एक बहुत बड़ा संग मील है, जिससे हमारी मेरे ख्याल में मजबूत हुई है गिरफ्त मजीद पहले से ज्यादा, और साथ ही साथ दुश्मन के ऊपर एक धाक भी बैठी है, और आलमी सतह के ऊपर पाकिस्तान की टेक्नोलॉजी का डंका एक दफा दोबारा जो है सर चढ़ कर बोला है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये बहुत बहुत मेरे ख्याल में एक काबिल सताइश अमल है, जिसके ऊपर जितनी तारीफ की जाए कम है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये हमारी इंडिजिनस टेक्नोलॉजी है, हमने किसी से हासिल नहीं की, हमने खुद बनाई है। हमारे साइंसदान तो नो डाउट ये हमारे लिए एक बड़ा प्राउड मोमेंट है। बिल्कुल सही, बिल्कुल ठीक अब्दुल्ला साहब। अब अगर हम बात करेंगे ये 20 नुकाती जो प्लान दिया गया है डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से गज़ा में अमन के लिए, उस हवाले से ट्रंप साहब ने एक जुमला बड़ी तशवीश में डाल रहा है। उन्होंने कहा है कि अगर हमास ने अमन मुआहिदे की मुखालफत की तो नेतन्याहू जो चाहे वो करे, हम उनके साथ होंगे। आप क्या समझते हैं कि हमास जैसी तंजीम जो अरसे से खुद मुख्तारी की जंग लड़ रही है और 7 अक्टूबर 2023 से अब तक की एक रिपोर्ट के मुताबिक उनके 12,000 अफराद की जान गई है, वो ऐसे मुआहिदे को किन शराइत पर मान सकते हैं? देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि ये 20 नुकाती के अंदर जो पहले 21 नुकात था, उसके बाद नेतन्याहू की मर्जी से एक नुक्ता जो था 21वां नुक्ता वो निकाल दिया गया, जिसके अंदर ये कहा गया था कि जब ट्रांजिशनल बॉडी जो है जब अपने मामलात को देख लेगी और चीज़ों के कंट्रोल हासिल कर लेगी, तो फिर रियासत फ़लस्तीन का जो है वो क़याम कर दिया जाएगा, जिसके ऊपर नेतन्याहू ने कहा कि ये हमें काबिल कबूल नहीं है। इसका मतलब ये है कि रियासत फ़लस्तीन की तो कहीं बात ही नहीं हो रही। दूसरी बात यह है कि पीस काउंसिल जिसके ऊपर टोनी ब्लेयर साहब को रखा गया और खुद मॉनिटर डोनाल्ड ट्रंप अमेरिकन प्रेसिडेंट करेंगे, अच्छी बात है, लेकिन मकसद यह है कि जो आपको मालूम है कि टोनी ब्लेयर जो है वो वजीर आजम है जो कि जब इराक के ऊपर जंग हुई तो उन्होंने कहा कि वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन यहाँ मौजूद हैं, और उसके नतीजे में तकरीबन 10 लाख लोग जो थे वो इराक में जो है कत्ल हुए। लेकिन उसके बाद पता चला कि खुद उनकी अपनी इंटरनेशनल रिपोर्ट्स जो थी अमेरिकन की, उन्होंने ये कहा कि कोई वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन जो था वो वहां नहीं मिला। लेकिन फिर टोनी ब्लेयर ने कहा कि जी ठीक है, हो गया तो हो गया, 10 लाख लोग मर गए तो क्या हुआ, हम सॉरी है। अब जो दूसरी बात आपने जैसे कहा कि हमास के 12,000 से ज्यादा लोग जो है वो शहीद हुए। अब मकसद ये है कि एक आजादी की तहरीक है, और आजादी की तहरीक जो है वो जायज है, और साथ ही साथ जो है इजराइल की रियासत जो है वो तो आपको मालूम है पाकिस्तान तो उसको कबूल ही नहीं करता। अब ऐसी सूरत के अंदर अगर हमास की सिर्फ बात कर ली जाए तो मेरा नहीं ख्याल कि हमास की ये स्ट्रगल जो है किसी मुआहदे की मरहून मिन्नत है, खास तौर पे जबकि अभी कुछ अर्सा कबल जब मुआहदा हुआ था 3 फेजेस के अंदर जिसको कंप्लीट होना था, जिसमें पहला फेज ही जब कंप्लीट हुआ, यानी कि जब मुग़वी जो रिहा किए गए फलस्तीन जो के कब्जे में जो थे, हमास के कब्जे में थे इजरायली, तो उसके बाद ही वो मुआहदा उसी दिन जो है वो उसको खत्म कर दिया गया। तो इसलिए मेरा ख्याल है कि ये जो पीस प्रोसेस है इसके ऊपर एक बात जो बड़ी अहमियत की हामिल है वो ये है कि क्या इसराइल ने जो तकरीबन 70,000 लोगों को शहीद किया, क्या उसके ऊपर माफी मांगी, क्या उसके ऊपर कोई कॉम्पनसेशन देने की बात की? तो ऐसा कोई क्लॉज जो है वो हमें नजर नहीं आता। तो फिर इसराइल को तो पहले भी खुल खेल के जो कुछ करने की इजाजत थी वो उनको दी गई थी। बिल्कुल, अभी भी सारा प्रेशर हमास पे, अभी भी सारा प्रेशर हमास पे डाला जा रहा है कि वो इन शराइत को माने, अगर नहीं मानेगा तो फिर उसके कॉन्सिक्वेंसेस वो भुगतेगा। इसमें एक और चीज़ है, ईरान की भी बात की डोनाल्ड ट्रंप साहब ने, उन्होंने कहा कि इस सब मामले में बड़ी अहमियत इख्तियार कर गया है क्योंकि तमाम मुस्लिम ममालिक में ईरान ही वो मुल्क है जो कहीं ना कहीं हमास पर किसी हद तक इन्फ्लुएंस रखता है। आपको क्या लगता है कि ईरान इस अमन मुआहिदे को कबूल करेगा, क्योंकि ईरान और अमेरिका के ताल्लुकात भी अब काफ़ी हद तक पेचीदा हो चुके हैं? नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि ईरान की एक स्टेटेड पॉलिसी है वो इससे डिविएट नहीं कर सकते। और देखें, सबसे बड़ी बात यह है कि हमास के अगर मामले पे देखा जाए और जो 2 स्टेट की बात की जाए, 2 स्टेट सोल्यूशन की, तो कहीं ऐसा ना हो खुदा ना खास्ता कि कल को भारत जो है यही बहाना बना के कश्मीर के ऊपर भी यही एक नुक्ता जो है उसको सामने ले आए। और मेरा ख्याल है कि हमास जो है वो यकीनन एक पहले बहुत मजबूत था, लेकिन वक्त के साथ साथ जो है कमजोर हो गया, और ईरान की जितनी भी प्रॉक्सीज थी उस खित्ते के अंदर उनको एक हद तक जो है वो मेरे ख्याल में न्यूट्रलाइज कर लिया गया है। लेकिन एक प्रिंसिपल स्टांस है, और मेरा नहीं ख्याल कि इतनी तबाही, इतनी लाशें और इतने डिस्ट्रक्शन के बाद जो है
कोई हमास जो है इसको कबूल करेगी। लगता यह है कि ये मुआहदा जो है ये सिर्फ एक नेतन्याहू की मर्जी से किया गया है, उसके अंदर उसको ज्यादा लेवरेज दी गई है। बहरहाल लेकिन आलम इस्लाम इसको जो है पॉजिटिव अंदाज में देख रहा है, और हम उम्मीद करते हैं कि अल्लाह ताला करे कि यहाँ पीस आ जाए, और उसमें पाकिस्तान की काविशों को भी जो है डोनाल्ड ट्रंप साहब की तरफ से सराहा गया है। ये अच्छी बात है कि हम जो है अमन की बात कर रहे हैं, लेकिन जाहिर है इसके अंदर जो आदमी एग्रेसर था, यानी कि एग्रेशन जो है वो हमास ने नहीं किया। हमास तो अपना मुल्क बचा रहे हैं, जबकि एग्रेशन करने वाले जो उनके मुल्क पर कब्जा करने वाले कोई और नहीं बल्कि एक नाजायज इजरायली रियासत है। और नेतन्याहू जो है उसको आलमी दहशतगर्द करार दिया गया बाकायदा ICJ की जानिब से, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की जानिब जी। से। बहरहाल अभी ये देखना यह है कि क्या इस अमन के ऊपर अभी, जब मेरे ख्याल में ये भी एक सजेशन आई है कि कुछ अफवाज जो हैं वो जाएंगी, जिसके अंदर जाहिर है उम्मत इस्लामिया की मुख्तलिफ ममालिक से फौजें जाएंगी, उसमें पाकिस्तान भी शामिल होगा, लेकिन उन फौजों की वहां मौजूदगी में इजराइल जो कि हमेशा शरारत करता है, ये भी एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। फिर इसी तरीके से कहा गया कि जी तकरीबन जो है वो 600 ट्रक जो खुराक है वो रोजाना वहां जो है वो पहुंचाई भेजी जाएगी। जाएगी। बिल्कुल नाजरीन, वक्त है छोटी सी ब्रेक का, देखते रहिए सुनो। वेलकम बैक टू सुनो राउंड अप। सर, वैसे तो कहीं ना कहीं हमास के हवाले से भी रिपोर्ट आ रही है BBC के अकॉर्डिंगली कि वो भी चाहता है कि ये मुआहिदा हो जाए। तो अब तक तकरीबन तमाम ममालिक या अक्सरियत मुस्लिम ममालिक जिनमें अहमियत के हामिल हैं सऊदीया, पाकिस्तान और टर्की, वो तो इस मुआहिदे का खैर मकदम कर रहे हैं। अगर तमाम अरब और मुस्लिम ममालिक इस मुआहिदे के साथ हैं और हमास अगर इनकार कर दे, तो मुस्तकबिल के लिए हमास को क्या इन मुस्लिम ममालिक की हमायत मिल सकेगी? नहीं, इन मुस्लिम ममालिक की हमायत तो अभी भी इनको हासिल नहीं है ना। हमास को तो एक ईरान की सपोर्ट मौजूद है, और हमास अपने तौर पर एक इंडिजिनस मूवमेंट है। इसमें सिर्फ हमास नहीं बल्कि वो तमाम लोग जो कि अपनी आज़ादी चाहते हैं, अपने अलहदा मुल्क देखना चाहते हैं, फ़लस्तीन को मुकम्मल रियासत के तौर पर देखना चाहते हैं, ये उनकी स्ट्रगल है। इसलिए ये बात तो हकीकत है कि इस टाइम पे हमास को पहले भी कोई सपोर्ट नहीं है, जो कुछ है वो ईरान के साथ है। लेकिन देखें, द नेशंस हु रिफ्यूजेस टू सरेंडर कैन नॉट बी डिफीटेड। जो कौमें जो है वो हथियार डालने के लिए तैयार नहीं होती, उनको आप हरा नहीं दे सकते, शिकस्त नहीं दे सकते। और ये भी बात हकीकत है कि पिछले 2 साल के अरसे के अंदर 7 अक्टूबर को 2 साल मुकम्मल हो जाएंगे जब हमास ने जो है अटैक किया था इजराइल के ऊपर। तो उसके बाद से आप देखें कि हमास 2 साल बड़ा टफ टाइम दिया है उसने इजराइल को, और रियासत इजराइल जो है बड़ी मुश्किल हुई। और फिर ये जंग खित्ते में फैली, और आपने देखा कि किस तरीके से ये शाम के अंदर गई, किस तरह से लबनान में गई, किस तरह से ये यमन में गई, और फिर ईरान में गई, और फिर यानी कि ये पूरे खित्ते को इसने जो है अपनी लपेट में ले लिया। और ये जो अभी सूरत हाल जिस तरह से बनी है अमेरिका और इजराइल और ईरान के दरमियान, मेरा ख्याल है कि ईरान अभी भी एक मजबूत मुल्क है, और ईरान जो है वो ये चाहता भी है। अब तो उन्होंने खुद, उनके जो पासदारान हैं, उन्होंने वाज़ेह बोला है कि वो पाकिस्तान के साथ दिफा की डील करना चाहते हैं, सऊदी अरब के साथ शराकत दारी करना चाहते हैं। देखना है ये है कि इस सब के अंदर जो है अगर हमास नहीं मानता तो फिर क्या वो जो नस्ल कशी चल रही है इजराइल की जानिब से, उसको क्या लाइसेंस टू किल दे दिया जाएगा, जिस तरीके से डोनाल्ड ट्रंप साहब ने फरमाया है कि फिर उसको जो भी चाहे वो करे। तो वो तो पहले भी जो चाह रहा था वो कर रहा था, उसको किसने मना किया? क्या किसी ने पूछा कि 70,000 लोगों को उसने जो कत्ल कर दिया उसका जिम्मेदार कौन है? देखिए ना गज़ा माफी का जो मांगी हाल ना कर कुछ दिया। है। बिल्कुल। जी जी, ना माफी मांगी ना कुछ है, और उसके बाद जो है आप हमास को ही मोरद इल्जाम ठहराएं क्योंकि कल को वो अपने वतन के रखवाले बने हैं। ये तो फिर किसी भी मुल्क के ऊपर ऐसी सूरत हाल आ सकती है, यानी कि कल को जो है वो जैसे अभी कतर के ऊपर हमला हुआ तो कतर के लोग बाहर एहतजाज करने आए तो वो कहें कि उल्टा कतर के लोग जो है वो एहतजाज अपना वापस ले लें। ये तो वही वाली बात है, यानी कि जो जालिम के साथ खड़े हो जाएं। तो मेरा ख्याल है कि ये अभी इसके अंदर बहुत सारे इम्तिहानात हैं। सर, अगर इतने इफ एंड बट्स है तो आपको क्या लगता है कि खास तौर पर मिडिल ईस्ट, क्या आपको लग रहा है कि एक बंद गली की जाने बढ़ रहा है जिसका अंजाम एक बड़ी जंग की सूरत में होगा, या आपके नजदीक किसी भी मामले पर हालात हल होने के करीब हैं? आप क्या फोर्सी कर रहे हैं? देखिए, मैं ये फोर्सी कर रहा हूं कि अगर ये मुआहिदा हो जाता है, जिसमें हमारी ख्वाहिश तो यही है कि ऐसा कोई मुआहिदा जिसमें गजा में अमन आ जाए, तो ये अच्छी बात है। लेकिन
کیا اس معاہدے کے بعد اسرائیل کے جو ایکسپینشنزم کے ڈیزائنز ہیں وہ ختم ہو جائیں گے؟ کیا گریٹر اسرائیل کا نقشہ جو ہے وہ تلف کر دیا جائے گا؟ کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ ابھی آج سے 5 دن پہلے بینجامن نیتن یاہو نے ایک ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے یہ کہا، جب اس نے پوچھا کہ کیا آپ گریٹر اسرائیل کے نقشے کے اوپر یقین رکھتے ہیں، تو اس نے کہا جی بالکل میں ایمان کی حد تک یقین رکھتا ہوں۔ تو اب آپ مجھے بتائیں کیا اسرائیل یہاں تھم جائے گا؟ تو یہ بند گلی میں تو ہم چلے گئے ہیں، اور یہ جنگ جو ہے مجھے لگ رہا ہے کہ یہ پھیل رہی ہے، اور اگر یہ وقتی طور پر تھم بھی گئی تو میرے خیال میں یہ ٹل نہیں سکتی۔ اور اس میں یہ بھی تو نہیں مینشن ہوا ہوا نا، اگر یہ انتہا پسند اسرائیلی اگر یہ اس منصوبے کو ناکام بنانے کی کوشش کرتے ہیں تو پھر اس کے کیا نتائج ہوں گے؟ دیکھیں اس کے نتائج جو ہے وہ ظاہر ہے ایک علاقائی پریشرز جو ہیں وہ ڈیولپ ہوں گے، یہ ساری چیزیں ہوں گی، لیکن یہ اسرائیل جو ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ امریکہ اگر ان کو کیونکہ شک پڑ گیا ہے کہ شاید امریکہ زیادہ دیر ان کو اس طرح سے سپورٹ نہیں کر پائے گا، اس وجہ سے وہ جلد از جلد تمام اسلامی ممالک کے ساتھ اپنے جو سفارتی تعلقات ہیں ان کو استوار کرنا چاہتے ہیں، ان کے ساتھ جو ہے وہ ان کو جو جہاں ان کو خطرہ ہے ان کو نیوٹرلائز کرنا چاہتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے اپنا ایک جو مشن ہے اس کو وہ جاری اور ساری رکھنا چاہتے ہیں۔ یہ ان کی آئیڈیالوجیکل ایک شفٹ ہے، اور اس آئیڈیالوجی کے اندر بینجامن نیتن یاہو بالکل پاگل ہو چکا ہے۔ آپ دیکھ لیجئے کہ جس طریقے سے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے بینجامن نیتن یاہو کی تعریف کی، لگتا یہ ہے کہ بینجامن نیتن یاہو جو ہے وہ چودھریوں کا بھی جو ہے نا وہ باپ ہے، اور جو باقی لوگ ہیں جس کے اندر کہا گیا ہے کہ 4 جو پیس کمیشن کے اندر 4 وہ ممالک ہیں جو یورپین ممالک ہوں گے، ظاہر ہے جن کا جھکاؤ جو ہے ہمیں معلوم ہے کہاں ہوگا، اور 4 جو ہیں وہ اسلامی ممالک ہوں گے۔ ابھی قطر کے اندر جو سمٹ ہوا، آپ دیکھیے کہ اس کے اندر بھی کوئی خاطر خواہ نتیجہ جو تھا، وہ جو واضح حکمت عملی تھی وہ نہیں نظر آئی۔ حد یہ ہے کہ کسی نے جو ہوائی جہازوں کی جو پابندی تھی وہ تک نہیں، ایئر سپیس کی پابندی بھی اسرائیل کے اوپر نہیں لگائی، کسی نے ان کے ساتھ تجارتی تعلقات بھی منقطع کرنے کی بات نہیں کی، ابراہم ایکارڈ سے باہر آنے کی بات نہیں کی، یعنی کہ غرض یہ ہے کہ کوئی ایک چھوٹی سی بھی جو بات تھی وہ سامنے نہیں آئی۔ ایسا لگ رہا ہے کہ سارے مسلم ممالک نے تو اپنے سارے گھٹنے ٹیک دیے ہوئے ہیں نا امریکہ اور ان کے سامنے۔ تو یہی وہ ویکنیسز تھیں جس نے اسرائیل کو مزید ایگریشن کے اوپر انوائٹ کیا، اور آج جو میرے خیال میں یہ ایک معاہدہ نظر آ رہا ہے، ہم وقتی طور پہ تو اس کو خوش آئند دیکھتے ہیں، لیکن کیا یہ مکمل نافذ العمل ہو پائے گا؟ کیا اس کے اوپر اسرائیل، کیونکہ 2 فریقین میں اگر ایک فریق جو ہے وہ مانے ہی نہ کسی صورت، آپ دیکھ لیجئے نا، اگر ایک فریق بضد ہو کہ میں نے ہر حالت میں جو ہے یہ ختم کرنا ہے، کیونکہ وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے سٹیج میں اپنی فوجوں کو آہستہ آہستہ وہ خطے سے نکالیں گے، غزہ کی پٹی سے باہر نکالیں گے، تو یہ کافی چیلنجنگ ہوگا۔ بالکل ٹھیک سر، میرا کوشچن سن لیجئے، وقت کی کمی ہے۔ اگر اگر ہم یہ کہیں کہ واقعی مشرق وسطیٰ کا مسئلہ مستقل حل فلسطینی ریاست کی صورت میں اگر ہو جاتا ہے، اس سارے میں سپوز کر لیتے ہیں، تو یہ بڑا اقدام جنوبی ایشیا کو کیسے افیکٹ کرے گا؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ مسئلہ کشمیر بھی کہیں نہ کہیں اب ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے بعد یہ اس کی کوئی اپرچونٹی نکل آئے اس کے حل ہونے کی؟ جی دیکھیں، بالکل مسئلہ کشمیر کا تو انشاءاللہ، کیونکہ پاکستان ایک نیوکلیئر ریاست ہے، طاقتور ملک ہے الحمدللہ، ابھی مارکہ حق کے اندر ہم نے اپنی طاقت کو اسٹیبلش بھی کیا، انٹرنیشنل ریلیشن بھی بہتر ہو رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ کشمیر کے اندر جو ابھی شورش چل رہی ہے، اس کے پیچھے بھارت کا جو ہے بڑا بھرپور کردار ہے، کیونکہ براہ راست وہ حملے میں کچھ نہیں کر سکتا، لیکن مشرق وسطیٰ کی جو صورتحال ہے، جب اگر یہ پرامن ہو جاتی ہے تو میرا خیال ہے کہ یہاں اپرچونٹیز ضرور بنیں گی، لیکن ساتھ ہی ساتھ جو ہے یہ کرائسس اوور ہوتا ہوا نظر نہیں آتا مجھے۔ میں نہیں سمجھ رہا کہ یہ جنگ اتنی آسانی سے تھم جائے گی، کیونکہ اس میں ہزاروں لاکھوں لوگوں کا خون جو ہے وہ شامل ہے، اس کے اندر کئی ممالک کے اوپر 7 ممالک پہ جنگیں شامل ہیں، اور پھر اسرائیل کا جو ہے دیوانہ پن شامل ہے۔ یہ تمام باتیں جو ہیں یہ لیڈ کر رہی ہیں کہ کہیں نہ کہیں کوئی گڑبڑ خدا نہ خواستہ جو ہے وہ ہو جائے گی، کیونکہ ظاہر ہے حماس کے جتنے لوگوں نے جو ہے شہید ہونا تھا وہ ہو گئے، جتنے ان کے پیارے بچھڑنے تھے
बिछड़ गए, अब वो किस बात के ऊपर अमल लाएंगे? क्योंकि अभी एक जो आखिरी बात इसके अंदर कि आप देखिए कि इसमें जब यूएनजीए का इजलास हुआ तो महमूद अब्बास साहब को बाकायदा जो है वो उनको जो है वीजा तक नहीं दिया गया। तो अगर ये जो फैसला हुआ जो कि बेंजामिन नेतन्याहू और अमेरिकी सदर सर ने वैसे किया है, फलस्तीनी क्या अथॉरिटी इसके अंदर फलस्तीन को शामिल किया गया? क्या फलस्तीन के साथ सर ये इसके तो ऊपर माने ना बातचीत फलस्तीनी हुई? अथॉरिटी वो तो कहीं ना कहीं वैसे भी अमेरिका के उनके सामने उसने भी तो घुटने टेके हुए ही है ना। ये तो फिर हमास और उसके पीछे जो फलस्तीनी अवाम है वो मैटर करती है कि वो इस मुआहिदे को बाय करते हैं कि नहीं। बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला हमीद गुल, सरबराह तहरीक जवानाने पाकिस्तान, अपनी राय का इज़हार कर रहे थे। नाज़रीन आज के प्रोग्राम में बस इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।